السلام علیکم دوستو، ساحل ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں دوستو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے، اور آج کے ویڈیو میں سعودی عربیہ کا ایک انٹرسٹنگ اپ ڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، جہاں پہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ نے ایک فیصلہ کرنا ہے کہ کیا اس سے غیر قانونی تارکین کو فائدہ پہنچنے والا ہے یا پھر انہیں گرفتار کر کے ڈپورٹ کیا جا رہا ہے۔ دوستو ایک نئی اپ ڈیٹ آج مجھے جو ہے وہ پتہ چلی، جس میں یہ بتایا گیا کہ سعودی عربیہ گورنمنٹ نے ویکسین کے سب لوگوں تک رسائی کے لیے غیر قانونی تارکین کے ٹھکانے جو ہے وہ ڈھونڈ لیے ہیں، اور اب وہ ان کے ٹھکانوں پہ جا کے ان کو جو ہے وہ ویکسین لگوا رہے ہیں۔ دوستو یہاں پہ سب سے پہلے میں آپ کو سعودی عربیہ کی ویکسین پالیسی جو ہے وہ بتاتا چلوں۔ سعودی عربیہ کی کرنٹ ویکسین پالیسی یہ ہے کہ سب سے پہلے ویکسین جو ہے وہ سعودی سٹیزن جن کے پاس سعودی آئی ڈی ہے، یا وہ غیر ملکی حضرات جن کے پاس ویلڈ اقامہ ہے، ان کو جو ہے وہ سب سے پہلے ویکسین لگایا جائے گا۔ اس کے بعد وزٹ ویزا والوں اور جو باقی ویزا والے ہیں ان کو جو ہے وہ یہ ویکسین جو ہے وہ لگوائی جا رہی ہے۔ حالانکہ آپ کو پتا ہوگا کہ وزٹ ویزا والوں کو ویکسین لگوانے میں کافی دشواری جو ہے وہ پیش آ رہی ہے۔ اب دوستو یہاں پہ دو چیزیں جو ہے وہ ہو سکتی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ سعودی عربیہ ریلی جو ہے وہ غیر قانونی تارکین کا جو ہے وہ مطلب خیال رکھتا ہو، ایسا پوسیبل تو نہیں ہے، یا ایسا ہو سکتا ہے کہ سعودی عربیہ چاہتا ہے کہ سب لوگوں تک ویکسین جو ہے وہ پہنچ جائے۔ اب ایسے میں آپ کیا سوچتے ہیں کہ کیا واقعی سعودی عربیہ یہ چاہتا ہے کہ سعودی عربیہ مقیم تمام لوگوں کو ویکسین لگ جائے، یا سعودی عربیہ کا یہ پلان ہے، کوئی ٹریپ ہے جس کی وجہ سے سعودی عربیہ میں غیر قانونی تارکین کو ڈھونڈ کر انہیں ڈپورٹ کرنا ہے؟ دوستو جیسا آپ جانتے ہیں کہ سعودی عربیہ میں اس وقت غیر قانونی تارکین کے خلاف بہت بڑا کریک ڈاؤن جو ہے وہ چل رہا ہے۔ پچھلے ہفتے میں، ایک ہی ہفتے میں تقریباً 19,000 غیر قانونی تارکین کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا۔ اب ایسے میں رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ کچھ ذرائع کی مدد سے غیر قانونی تارکین کے ٹھکانوں کا پتہ لگا کر وہاں پہ جا کر ان کو ویکسینیشن جو ہے وہ دی جائے گی۔ اب آپ یہ فیصلہ کرے کہ کیا اس طرح کی ویکسینیشن آپ کے لیے ہیلپ فل ہے یا آپ کو سعودی عربیہ سے ڈپورٹ کروا سکتی ہے۔ نیچے کمنٹ باکس کھلا ہے، جا کے آپ وہاں پہ لازمی سے کمنٹ کر لیجیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔